أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. صدق الله العظيم. قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: النكاح من سنتي، فمن رغب عن سنتي فليس مني. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، ولله الحمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره من الله تعالى والبعث بعد الموت. آمنت بالله كما هو بأسمائه وصفاته وقبلت جميع أحكامه إقرار من لساني وتصديق بالقلب. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. كان سارے اب آپ توجہ فرمائے جی. محمد اسامہ ولد عرفان علی، میں نے آپ کا نکاح حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم جو کہ خاتم النبیین ہے، آپ کے بعد نہ کوئی تشریح غیر تشریح ذریعہ کسی قسم کی نبوت نہیں. جو نبوت کا دعویٰ کرے وہ مرتد کافر واجب القتل ہے. آپ کی شریعت مطہرہ کے مطابق بواسطے حلالیت و زوجیت کے بعض 2.5 تولے سونا جو کہ غیر موجد ہے، ان تمام گواہوں کی موجودگی میں بصیرت جمیل دختر محمد جمیل سے کی آپ نے قبول کیا. سارے اب آپ توجہ فرمائیے. محمد اسامہ ولد عرفان علی، میں نے آپ کا نکاح حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت مطہرہ کے مطابق، جس کا دن بھی دن ہے اور رات بھی دن ہے، آپ کی چمکتی ہوئی شریعت قیامت تک ہے، آپ کی شریعت مطہرہ کے مطابق بواسطے حلالیت و زوجیت کے بعض 2.5 تولے سونا جو کہ غیر معجل ہے، ان تمام گواہوں کی موجودگی میں بصیرت جمیل دختر محمد جمیل سے کیا آپ نے قبول کیا. محمد اسامہ ولد عرفان علی، میں نے آپ کا نکاح حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت مطہرہ کے مطابق بواسطے حلالیت و زوجیت کے بعض 2.5 تولے سونا جو کہ غیر معجل ہے، ان تمام گواہوں کی موجودگی میں بصیرت جمیل دختر محمد جمیل سے کیا آپ نے قبول کیا. آمین. اللہ وسط دعا سید نہ ہو رہا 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 نہ ہو ر
وسلم علیہ مولا کریم دو جہان علیہ السلام کے درمیان جس طرح محبت پیدا فرما، اس طرح حضرت آدم علیہ نبینا علیہ الصلوۃ والسلام حضرت ام حوا رضی اللہ تعالی عنہا کے درمیان محبت پیدا فرمائے، مولا کریم دو جہان علیہ السلام کے درمیان جس طرح محبت پیدا فرما، اس طرح حضرت ابراہیم علیہ نبی جینا علیہ السلام والسلام حضرت سارہ رضی اللہ تعالی عنہا کے درمیان محبت پیدا فرمائے، مولا کریم دو جہان علیہ السلام کے درمیان جس طرح محبت پیدا فرما، جس طرح تو نے امام الانبیاء حبیب کبریا جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ام عائشہ صدیقہ طیبہ طاہرہ کے درمیان محبت پیدا فرمائی، ان زوجین عریشان کو، دونوں خاندانوں کو، حاضرین کو حاسدین کے اثر سے، شریروں کی شر سے، منافقوں کی منافقت سے پوری نظروں سے محفوظ فرما، اپنا اور اپنے پیاروں کا پیار نصیب فرما، اپنے نبی کے غلامی میں زندہ رکھ اور اس پر خاتمہ بالایمان نصیب فرما، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا یا مولانا انک انت التواب الرحیم، صلی اللہ تعالی علی نبینا و محبوبنا و شفیعنا و مولانا و ملجانا و مقوانا محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین۔ جناب آپ کو بہت بہت مبارک، بہت بہت مبارک، آپ تمام خاندان کو بہت بہت مبارک ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ آپ کو عزت عطا فرمائے، خوشی عطا فرمائے، بہت بہت مبارک ہو جناب، اللہ تعالیٰ برکت عطا فرمائے اور آپ کے خاندان میں اتحاد و اتفاق نصیب فرمائے، ان کی برکت سے آپ کو جڑا رہنے کی توفیق عطا فرمائے اور اس نکاح کی برکت سے تمام کے ہاتھ کو نام فرمائے۔